अस्सलाम वालेकुम जी। जिस वक्त हम आपसे मुखातिब हैं, एक बलूचिस्तान हुकूमत का एक नोटिफिकेशन सोशल मीडिया पे शेयर हुआ है, जिसमें बलूचिस्तान के दीगर अजला से जो है वो पुलिस की जो नफरी है उसको गवादर पहुंचने का कहा गया है। 3 रोज़ से धरना जारी है। जमात इस्लामी के सूबाई अमीर जो हैं इस धरने की क़यादत कर रहे हैं और ख़वातीन ने भी मुज़ाहरा किया उसके ऊपर, और वो सारा कुछ किया। ये धरने और उस वक्त से शुरू हुए या ये मुज़ाहरे जो हैं, और मौलाना जो हैं जो कि जमात इस्लामी के अमीर हैं, अभी एलिवेट होकर अमीर बने हैं, पहले वो सेक्रेटरी जनरल थे, वो एक्टिवेट उस वक्त के बाद से हुए जब ये खबर आई कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो चीन के लोग, चीनी अफराद बैठे हुए हैं गवादर के अंदर बैठे हुए थे, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे थे, मुख्तलिफ हिफाजतें कर रहे थे, मॉनिटरिंग कर रहे थे, मैनेजमेंट कर रहे थे, उनको कहा कि हम आपको सिक्योरिटी फराहम नहीं कर सकते। और ये बात उस वक्त सामने आई जब दासू के अंदर काम करने वाले चीनी अहलकारों पे हमला हुआ। इसका सीधा मसला ये था, इसका सीधा मतलब ये था कि आप यहाँ से तशरीफ़ ले जाएं। जब उन्होंने कहा कि हमारे एसेट्स हैं, तो उन्होंने कहा कि आप कराची में बैठ के इन एसेट्स के ऊपर मॉनिटरिंग कर सकते हैं, आप ग्वादर में नहीं रह सकते। इसका मतलब भी यही था, क्योंकि जिस तरह सी पैक को पैक करना मकसूद है, उस पैक किए के बगैर किसी की नौकरी में इजाफा नहीं होता आगे मुस्तकबिल में ना। समझ आप जाया करें ना, इतना खुला इशारा देने के बाद ना, अब मतलब किसी को नौकरी में इजाफा मतलूब है ना, तो वो नहीं होता भाई, जब तक ये मुकम्मल पैकअप करके अमेरिकन को नहीं दिखाया जाएगा कि हमने सी के पैकअप कर दिया। पैकअप तो पैकअप कर दिया जी उसको। अब उसके ऊपर बंदे लाए जाएंगे ताकि इस कौम का कोई चेयरमैन सी पैक अथॉरिटी बनेगा, कुकू बनेगा, उसको बड़ी बड़ी तनख्वाहें दी जाएंगी और आपको और मुझे जूते मार के बताएगा देखो सी पैक कितना नुकसानदेह, ये खर्चा हमें पड़ रहा है। और वो पॉइंट भी अपनी फुफी का पुत्र कराएंगे, मतलब कोई फुफी का पुत्र ही उसमें सी पैक अथॉरिटी के चेयरमैन के तौर पर रखवाएंगे, और साथ में आपको और मुझे सुनाएंगे कि देखें कितना बुरा सी पैक था, वो उसको बंद कर दी। खैर उसके बाद बंद करके जब आप अगर कहीं फर्श पे टाइलें लगाएं, तो टाइलें जोड़ने के बाद फिर उसके ऊपर ना वो उनके अंदर जो दर्जे रह जाती हैं उसमें फिलिंग करता है। इस वक्त जो है वहाँ पे सी पैक की फिलिंग का आगाज़ हुआ है, दफना दिया गया है, ऊपर ईंटें शीटें लगा के फिर ईंटों के ऊपर वो आप फिलिंग करते हैं ताकि पानी अंदर ना जाए, है ना। हाँ, ये वो वाला काम किया जा रहा है। तो खैर ये वहाँ पे भिजवाया गया। ये मैं अभी तलाश कर रहा था तो मुझे एक ख़बर मिली, ये एक वेबसाइट है जी, ग्लोबल विलेज स्पेस। मार्केट के अंदर इतला है, मेरे पास ज़ाती तौर पे कोई नहीं है, कहीं पे शायद नाम भी नहीं लिखा हुआ मैंने जो मुख्तसरन देखा है, लेकिन ये जो वेबसाइट है ये 5वीं पुश्त की दोगली अबलागी जंग का मटीरियल डिसेमिनेट करती है, इस महाज के ऊपर बड़ा फ्रंट जाके लड़ती है। कुछ इतलात हैं कि 5 करोड़, कुछ इतला हैं कि 7 करोड़ रुपया महीने का इस वेबसाइट को मिलता है। और कुछ लोग जो हैं वो एक मशहूर टीवी एंकर हैं, मैं जर्नलिस्ट तो नहीं मानता उनको, लेकिन एंकर हैं, कस्टम में से करप्शन की बुनियाद पे कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि अमेरिका पढ़ने गए थे, वहाँ पे जाके वो हो गए और अमेरिका के एक बहुत बड़े अदारे में मुलाजम हो गए, तो फिर वापस आए तो फिर वो अदारा इतना मौसर था कि इनको जियो में अकोमोडेट करवा सकता। मुख्तलिफ दास्तानें हैं जी। ये उनकी वेबसाइट है जी, कहा जाता है ये उनकी वेबसाइट है। उसके ऊपर एक तस्वीर लगी हुई है और इसकी जो है वो मार्च 7, 2018 है। मतलब इस वेबसाइट के ऊपर काम करने वाले कितने ज़हनी तौर पे मजहूल, बेवकूफ़, अहमक होंगे, उसको जर्नलिज्म की ABC नहीं आती। न्यूज़ डेस्क से उन्होंने लगाया हुआ है न्यूज़ एनालिसिस। जब बंदे ने सहाफ़त ना की हो और उसका लग जाए तो इस तरह की जो मर्जी हरकतें करने, पैसे तो मिल जाने, आराम के पैसे आए हुए ना, आपके और मेरे टैक्सों के दिए हुए पैसों से 5वीं पुश्त की दोगली अबलागी जंग लड़ने के लिए जो 80 या 100 अरब रुपया साल का आप अजाफी अदा करते हैं उनको, वो यहाँ पे तबाह बर्बाद होता है। ये इस तरह की सैकड़ों इन्होंने खोली और खुलवाई हुई हैं जहाँ पे इस तरह के अहमक शख्स बैठे, ये पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू प्लीड कर रहे होते हैं। गुस्सा चढ़ गया सन, ठीक हो गया वो। बहरहाल जनाब उन्होंने किया हुआ है और उसके अंदर जो लिखा है, अब मैं एनालिसिस पढ़ने लगा हूँ, न्यूज़ एनालिसिस पढ़ने लगा हूँ। जो थोड़े बहुत जर्नलिज्म से शुगफ रखते हैं वो इसको एंजॉय कर रहे होंगे, यार ये देखो किस तरह के ये लोग जो हैं ये आपको और मुझे बेच के खा गए यार। ठीक है, ये 18 की खबर है जी, मार्च 2018 की 7 मार्च की, यानी भी इलेक्शन नहीं हुए। इस तस्वीर के अंदर 2 अरबी हैं जी,
اور بلوچستان اسمبلی کے اسپیکر ہیں جو آج کل چیف منسٹر بنے ہوئے ہیں. اسی تصویر کی وجہ سے وہ آج کل چیف منسٹر ہے. سمجھ کر لو مطلب کہ نہ لیدا کہ لیکن کہ وہ جہاں جہاں پہ سپہ سالار جاتے تھے تو وہ قدم بوسی کے لیے کاسا لیسی کے لیے وہاں پہ موجود ہوتے تھے. یار 550 ووٹ لے کے جیتتا ہے ہر باری. یہ شخص جو ہے نا جو بلوچستان کے اندر چیف منسٹر کے طور پہ مسلط کیا گیا ہے, مبلغ اوقات 550 ووٹوں کی ہے جو اپنے گاؤں کے اندر اس کے قبیلے کے اندر رجسٹرڈ ہیں, اور پتہ نہیں رجسٹر بھی ہیں کہ نہیں, کوئی وہاں پہ کیا جاتا ہوگا. تو یہ موصوف 550 ووٹ لے کے بلوچستان کی چیف منسٹری کا جھوٹا لے گئے. خیر جناب, یہ جو ہے نیوز انالیسس کے اندر لکھا ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف COAS بریکٹ میں بریکٹ بند قمر جاوید باجوہ لیڈ دا فاؤنڈیشن, یعنی کہ انہوں نے جو ہے وہ اس کی فاؤنڈیشن سٹون لیئنگ سیریمنی کو کیا کہیں گے, بنیادی پتھر انہوں نے رکھنے کا ایک واٹر ڈی سیلینیشن پلانٹ کا رکھا ہے گوادر میں. سنڈے کا دن ہے, وہ لکھا ہوا. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے, بڑی کمال کی انگریزی لکھی ہوئی ہے ایوان سے, میرا اتہاس ہی نہیں رکن دیا, میں اس کا ساتھ ساتھ اردو ترجمہ کرتا جا رہا ہوں. اس موقع پر تقریر کرتے ہوئے سپہ سالار نے کہا کہ بلوچستان کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے, اور گوادر ڈسٹرکٹ اتھارٹی جو ہے وہ پیر کے روز ایک واٹر ڈی سیلینیشن پلانٹ جو ہے اس کا افتتاح کیا گیا, بلا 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 بلا. یہ بہت بڑا انیشیٹو ہے اور اس کی آگے تعریفوں کے پل باندھے گئے ہیں. ڈپٹی کمشنر گوادر نعیم بازئی جو ہے وہ بھی اس موقع پہ موجود ہیں, اور آگے یہ کام, یہ تجزیہ چلی جا رہا ہے یہ خبر. لیکن چونکہ ساری عمر جو کام کیا ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ جی میں نے جا کے امریکہ سے ڈگری حاصل کی میتھس کام کے اندر. پایا آپ تو کرنل تھے تو آپ ڈگری لینے چلے گئے. وہ آپ سمجھا کریں نا, وہ جو ہوتا ہے نا وہ امریکن نے جب ہمیں پیسے دیے تو انہوں نے کہا کہ آپ کچھ لوگ بھیجیں, تو پائن کسی اکیڈیمیا نو جان دیتے, کوئی پنجاب یونیورسٹی دا جو قائد اعظم یونیورسٹی دا, نہیں میں اب آ گیا ہوں نا, تو اب میں میڈیا کنٹرول کروں گا کیونکہ میں ماسٹر کی ڈگری وہاں سے لے کے آؤں. پر جناب آپ نے تو کاکول کے اندر تو کچھ اور پڑھا تھا, وہ چھوڑیں جی اس بات کو. آپ دیکھیں نا, میرے پاس ڈگری ہے, فوراً کوالیفائڈ ہوتا ہے اور ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. آگے چلتے ہیں جی. اس کے بعد جناب پروجیکٹ کی باقی انہوں نے بتایا کہ UAE اور سوئٹزرلینڈ کے تعاون سے یہ کیا گیا ہے. یہ 44 ملین گیلن پانی کا روزانہ فراہم کرے گا, اور اس کی بڑھا کے 88 لاکھ گیلن کر دی جائے گی, 4.4 ملین گیلن, تو 88 لاکھ گیلن روزانہ کر دی جائے گی. یہ پلانٹ جو ہے آگے پھر وہ جو بچے کو اسائنمنٹ نہیں دیتے ہم جرنلزم میں, پہلے سیمسٹر کے بچے کو اسائنمنٹ, تو وہ پھر نا وہ وکی لیکس پہ جا کے سارا کاپی پیسٹ مارتا ہے, ٹھیک ہے, پھر اس کو کھڑے کر کے تو اس کی بےزتی کی جاتی ہے. اچھا جو استاد ہوتا ہے کہ بیٹا اس میں کوئی کوما شوما ادھر کر لیتے ہیں, تو آگے پھر انہوں نے وکی پیڈیا سے اٹھا کے نا کہ گوادر کیا ہے اس کا لگا دی ہے. ویسے یار سر کوئی شرم تو آتی ہوگی آپ کو, اس شخص کو چلے ہم یہی مان لیں 5 کروڑ روپے یا 7-8 کروڑ کا فگر, ہم نہیں 5 کروڑ روپے سال کا آپ کس بات کو دیتے ہو یار. کچھ خدا کا خوف کرے, اس قوم کے وسائل آپ ایسے ضائع کرتے ہو یار. خیر یہ میں نے کہا کہ میں اس کا عکس بھی آپ کو دکھا دوں. یہ جی صدر صاحب انہوں نے افتتاح کیا تھا جناب سپہ سالار نے الیکشن سے 3 ماہ پہلے. گوادر کے اندر مظاہرین جو ہیں, میری ان سے التماس ہے پہلی فرصت میں اٹھیں. یہ پلانٹ آج تک آپریٹو نہیں ہو سکا. FWO نے اسے بلا کے وہاں پہ پیک شدہ فارم کے اندر رکھا ہوا ہے, تو پانی کا مسئلہ تو ان کا جو مطالبہ پہلی صورت میں حل ہو جائے گا. جا کے یہ دھرنا ذرا اس پلانٹ کے سامنے دے دیں, ٹھیک ہے. سپہ سالار کے گھر کے سامنے جا کے تو دھرنا دینے کی آپ کی اوقات ہی نہیں ہے یا وسائل ہی نہیں ہے. وہاں پہ جو آرمی ہاؤس ہے یا وہاں پہ جو بھی کور کمانڈر ہاؤس ہے یا کسی ایجنسی کا خفیہ تہ خانہ ہے یا سیف ہاؤس ہے, وہاں پہ تو شاید آپ نہ جا پائیں, جماعت اسلامی ہیں آپ, لیکن کم از کم
یہ جو جس جگہ پہ اس پلانٹ کی قبر کھودی گئی ہے، جہاں پہ یہ رکھا گیا ہوا پیک کر کے، وہاں پہ افتتاح کر دیں اور کہیں کہ جناب یہ انسٹال کر دیں اور اس کا کام شروع کرا دیں. ٹھیک ہے، پلانٹ آگے پڑا ہوا ہے. یہ خبر چونکہ نکل آئی گلوبل ولیج سپیس سے، تو میں نے کہا ذرا گلوبل ولیج سپیس کی وہ انگوٹھے، مرے ہوئے باپ کے انگوٹھے لگانے والا کریکٹر ہے، اس طرح کے لوگوں کو نوکریاں بھی مل جاتی ہیں. مالک کو بھی پتا ہوتا ہے جو کہیں گے یہ آگے کر دے گا، اس نے آگے سے کون سا آرگومنٹ کرنا ہے. اب جو شخص اس کو پڑھے گا اسے غصہ چڑھے گا کہ یار جرنلزم کی بیسکس نہیں آتی ان جاہل کے بچوں کو، اور یہ جرنلزم کے نام کے اوپر اس ملک کو لوٹ کے نوچ کے کھا رہی ہے، چور کے پتر. بس یہ آج کے لیے اتنا ہی غصہ کھڈیا جا سکتا سی انہاں دے اوتے کر دیتا ہے. گلوبل ولیج سپیس ضرور وزٹ کر کے دیکھنا کہ اتنے ہور کی کارنامے پے ہوئے ہیں. اللہ آپ کو آسانیاں، اور یہ بھی ذہن میں رکھنا کہ یہ اس قوم کو پڑھ کتنے میں رہی ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.